प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि आज जो बात होगी वर्ल्ड फाइनेंशियल सिस्टम की, डॉलर की डिवैल्यूएशन की, ये कोई फोरकास्ट नहीं है। हमारा प्रोग्राम सुनने वाले अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स के साथ रब्ता रखें अपने फाइनेंशियल डिसीजंस लेने के लिए। सबसे पहले बात शुरू करते हैं ट्रम्प साहब की जो टैरिफ की पॉलिसी है और उसके बाद जो वर्ल्ड स्टॉक मार्केट्स क्रैश हुई, ये सब आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया। लेकिन अब ट्रम्प साहब की पॉलिसी है कि डॉलर की वैल्यू को कम कर दिया जाए। इसका क्या मकसद है और इसका क्या नतीजा होगा, ये है आज हमारी डिस्कशन। इसके कुछ पॉइंट्स आपके सामने रख देते हैं। 80 साल से डॉलर जो है वो दुनिया की फाइनेंशियल मार्केट को कंट्रोल कर रहा है और ये एबिलिटी टू इम्पोज सैंक्शंस लगाते हैं यूएसए वाले, और वो किस तरह से लगाते हैं, उनके पास ऐसी क्या कुव्वत है डॉलर में जिससे वो सैंक्शंस लगाते हैं किसी मुल्क पे तो उसके लिए माशी मुश्किलात बढ़ती हैं। ये किस्सा शुरू हुआ था दूसरी जंग अजीम के बाद, जब ये IMF और वर्ल्ड बैंक जैसे इदारे कायम हुए और उसके बाद ये वर्ल्ड फाइनेंशियल सिस्टम को डोमिनेट किया यूनाइटेड स्टेट्स ने। एक दफ़ा ये इस वक्त जो है वर्ल्ड ग्लोबल ट्रेड जो है तकरीबन 59% हो रही है डॉलर में, और इसकी डिटेल मैं आपको रख देता हूँ कि इसकी क्या तफसील है। मर्चेंडाइज गुड्स वो 25 ट्रिलियन डॉलर की, सर्विसेज की ट्रेड जो है 7 ट्रिलियन डॉलर की, और टोटल वर्ल्ड ट्रेड जो है इस वक्त वो 31 से 32 ट्रिलियन डॉलर की है। तो उसमें ये दो मेन फैक्टर्स हैं। अब अगर डॉलर को डिवैल्यू किया जाता है तो उससे चाइना पे क्या इम्पैक्ट होगा, यूरोप पे क्या इम्पैक्ट होगा, क्योंकि यही दो मेन टारगेट्स हैं अपेरेंटली। लेकिन अगर ये टारगेट्स मेन ये भी रखे जाएं सामने तो सारी दुनिया को जाहिर है इसका नुकसान उठाना पड़ेगा, या इसका जो भी इफेक्ट होगा वो इनके लिए निकलेगा। 500 बिलियन डॉलर की चाइनीज गुड्स जो हैं उन पे 145% टैरिफ है, और ट्रम्प साहब ने कहा है कि रिटर्न टू हार्ड लाइन पॉलिसीज जो हैं उनको अडॉप्ट किया जाएगा। यूरोप, मैक्सिको, वियतनाम और ये चाइना के बाद लिस्ट में अगले टारगेट्स हैं। सवाल फंडामेंटल ये है कि क्या ये टैरिफ्स अमरीकी ताकत को बढ़ाएंगे या ख़त्म कर देंगे या कम कर देंगे। तारीख ये बताती है कि ये टैरिफ्स बैकफायर कर सकते हैं। 2018 से 2020 के दौरान ट्रम्प साहब ने ट्रेड वॉर उस वक्त भी इम्पोज की जिससे यूएस इकोनॉमी को 316 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। इससे 3 लाख नौकरियां खत्म हुई और तकरीबन 0.3% जीडीपी ग्रोथ जो है एनुअल ग्रोथ थी वो कांग्रेस की बजट रिपोर्ट जो है वो ये बताती है कि वो कम हुई। ये 2018 से 2020 में। नाउ कंट्रीज आर हिटिंग बैक, नॉट जस्ट विद टैरिफ्स। सब चाइना ने जवाबी टैरिफ लगाए हैं, लेकिन ये खाली टैरिफ लगा के हिट बैक नहीं कर रही, वो डॉलर्स को डिच भी कर रही हैं। चाइना सेटल्स ओवर 60% ऑफ इट्स ट्रेड विद रशिया एंड युआन, यानी कि वो डॉलर की बजाय युआन में ट्रेड कर रहे हैं। ब्रिक्स नेशंस जो हैं वो बिल्ड कर रही हैं एक मल्टी करेंसी ट्रेड सिस्टम जिससे अमेरिका को नुकसान हो रहा है। डॉलर शेयर ऑफ global reserves has dropped nearly 7 percentage points in 7 years, and Goldman Sachs says it could fall to 50% by 2030, यानी अब से 10 साल के बाद तक। 10 साल में क्या होने वाला है ये तो 10 साल ही बताएंगे। अपने पैनल की तरफ चलते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर आयमा मेहदी साहिबा, डॉक्टर शाजिया अनवर साहिबा और डॉक्टर उस्मान चौहान साहब। हमारे पास एक और हमारे डॉक्टर स्नेहा जावेद साहब जो ये डिस्कशन लेके पिछले 10 दिन से आगे हमें लेके चल रहे हैं। मुमकिन है कि अभी थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर आयमा मेहदी साहिबा, यू आर द फाइनेंशियल पर्सन हियर। ये आप कैसे देख रही हैं कि ये जो डी डॉलराइजेशन है या डिवैल्यूएशन है, इससे चाइना पे क्या असर पड़ेगा, यूएस इकोनॉमी पे क्या असर पड़ेगा,
اوپیک اوپیک پلس پہ کیا اثر پڑے گا. یہ مین ایریاز ہیں, ذرا ان کو ایگزامن کیجیے پلیز. Thank you. Thank you, Dr. Hassan, for having me on this show. دیکھیں جب سے مسٹر ٹرمپ نے ٹیرفس کی اناؤنسمنٹ کی ہے تو گلوبلی اور ود ان دا یو ایس بوتھ کافی زیادہ ہلچل مچ گئی ہے اینڈ پیپل اینڈ کنٹریز اینڈ گورمنٹس انکلوڈنگ بزنسز ہیو لاسٹ a lot of confidence in trade with the US and their demand has fallen. تو جب فالنگ ڈیمانڈ ہوتی ہے اسی طرح بزنسز کے جو فورکاسٹڈ آؤٹ پٹس اینڈ پروفٹس ہوتے ہیں وہ بھی نیچے جاتے ہیں. سو اسٹاک مارکیٹس پہ بہت زیادہ اثر پڑا ہے, ہم نے دیکھا ہے گلوبلی ان سنگاپور پاکستان. حالانکہ پاکستان کی مارکیٹ سب سے لیسٹ افیکٹ ہوتی ہے گلوبل ایونٹ سے کیونکہ ہماری جو اکانومی ہے اتنی زیادہ گلوبلی لنک نہیں ہے, لیکن ہم نے دیکھا کہ ہر طرف اثر پڑا ہے اور بہت ہی اسٹرانگ ریبٹل ہوا ہے چائنا کی طرف سے اور لائک ایون یورپ انکلوڈنگ انگلینڈ کافی انہوں نے اس بات کو کے اوپر کافی آرگیومنٹس کیے کہ اس طرح کا ٹیرف نہیں لگنا چاہیے. دا ایشو از آفٹر دا ورلڈ وار ٹو جب آئی ایم ایف وغیرہ جیسا آپ نے ذکر کیا یہ بنے, ڈالر ہیز بین دا ریزرو کرنسی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گلوبل ٹریڈ ہوتا ہے وہ ڈالر میں ہوتا ہے, آئل پرائسنگ بھی ڈالر میں ہوتی ہے. اگر آپ چائنا سے یا ویتنام سے کہیں سے بھی آپ نے آرڈر دیا گارمنٹس کا کسی بھی چیز کا, ایون دو یو ایس از ناٹ انکلوڈنگ, سو ریزرو کرنسی کا مطلب ہے اگر پاکستان نے چائنا سے کچھ منگانا ہے تو ایون دین اٹس گونا بی ان یو ایس ڈالرز, ایوری تھنگ از پرائسڈ ان ڈالرز, oil is priced in dollars. So dollar is the most common. I call it's a unit. It's not a currency. Dollar is a unit of pricing anything globally. So the issue has been کہ اب جو ریزرو کرنسی ہے وہ کیسے ریزرو کرنسی بنی, وہ اس لیے بنی کیونکہ یو ایس ہیز اے ویری اوپن فائنینشیل مارکیٹ اینڈ دیر از اے لاٹ آف ٹرانسپیرنسی. کوئی بھی جا کے وہاں پہ انویسٹ کر سکتا ہے. اگر آپ انگلینڈ میں بھی آ کے کرتے ہیں انویسٹ یو کین ڈو اٹ, بٹ آفٹر اور بٹوین لائک ورلڈ وار ونس کے بعد اراؤنڈ 1920s جو پاؤنڈ اسٹرلنگ تھا اٹ لاسٹ اٹس پوزیشن ایز اے ریزرو کرنسی. اب ہوا یہ کہ جب ڈالر ریزرو کرنسی بنی there were several factors. One, they had very strong government ڈیموکریسی جس کو کہتے ہیں. The second thing is جو ان کی فائنینشیل مارکیٹس ہے جیسے اسٹاک مارکیٹس آپ لے لیں, آپ ان کی سیکنڈری مارکیٹس لے لیں, اینی بڈی کین گو اینڈ انویسٹ. اگر آپ چائنا میں جا کے کرنا چاہیں اگر آپ نہیں کر سکتے. The third thing is ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا بیکاز دے فارمولیٹڈ آئی ایم ایف ورلڈ بینک وہ ڈیولپ ہو گیا, پلس وہاں پہ ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے, ان کی بہت بڑی پاپولیشن ہے, ایڈوانسمنٹ ان ایوری تھنگ, بڑے بڑے ان کے پاس ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں. اب پرابلم یہ ہوئی ہے ود مسٹر ٹرمپ اناؤنسنگ سچ تھنگس, global players have lost their trust and faith in dollar as a reserve currency. کیونکہ ڈالر میں اتنی پاور تھی کہ یو ایس واز امپوزنگ فائنینشیل سینکشنز آن ادر کنٹریز. فائنینشیل سینکشنز کا مطلب یہ ہوا کہ ایران پہ لگا دی, کیوبا پہ لگا دی کہ آپ ٹریڈ نہیں کر سکتے, کوئی بھی کنٹری آپ کے ساتھ ٹریڈ نہیں کرے گی. آپ کے ہم جو ریزروس آؤٹ سائڈ یو ایس ہے ہم ان کو آؤٹ سائڈ یور اون کنٹری ہم ان کو بلاک کر سکتے ہیں. لیکن ناؤ دیر از اے لاٹ آف ہیو اینڈ کرائی کہ جی برکس کرنسی نکل آئے گی, کرپٹو کرنسی یوز ہو جائے گی, گولڈ یوز ہو جائے گی. یہ ہوگی یا نہیں تو ایک الگ کہانی ہے, لیکن کرپٹو کرنسی فار ایگزامپل دیر از نو ٹرانسپیرنسی. یو نیڈ ٹو ہیو ویری اسپیشلائز نالج ٹو انڈرسٹینڈ کرپٹو. اگر آپ اس فیلڈ سے نہیں ہیں تو بہت مشکل ہے, اگر آپ فیلڈ میں بھی ہیں تو یو ہیو ٹو ریڈ اے لاٹ. ہاں یس ڈاکٹر حسن آپ میوٹ پہ ہیں. پلیز کنٹینیو. میں چچلی میں یہ سوچ رہا تھا ایز یو ٹاکنگ کہ فنڈامنٹل کوشچن تو یہ ہے کہ یہ ڈی ویلیو کر رہے ہیں ٹرمپ صاحب, تو اس کا مقصد کیا ہے کہ یو ایس ایکسپورٹس بڑھیں. تو یو ایس ایکسپورٹس کیسے بڑھیں جب پیچھے پروڈکشن نہیں ہے؟ تو واٹ از دی میتھڈ ٹو دس میڈنس؟ کیا فائدہ ہوگا اس کا؟ I think there are like two schools of thought. The one that I believe is کہ جب بھی آپ نے کوئی چیز ایکسپورٹ کرنی ہے تو you have to have economies of scale. You have to build a certain capacity line. اب یہ ہے کہ یو ایس میں ایون اف دس وہ ایک سیٹ اپ بھی کر دے کہ کوئی گارمنٹس کی کیا کریں گے, انڈسٹری سیٹ اپ وہ کیا کریں گے, کمپیوٹر چپس کی کریں گے, جیسے کہ وہ تائیوان میں بن رہی تھی وہاں پہ انڈسٹری لگ رہی ہے کمپیوٹر چپس بنانے کی بیکاز دے وانٹ ٹو بی سیلف سفیشینٹ. لیکن آپ ایکسپورٹ کرنے کے لیے یو ہیو ٹو ہیو سرٹن economies of scale, you need to have a certain advantage. Or US has very strong advantage in a lot of fields, for example IT, software, لیکن باقی چیزیں جو دنیا میں زیادہ ڈیمانڈ کی جاتی ہیں ان کی نہیں ہے. That is how China and Vietnam and Laos and Cambodia and India, they excelled as economies کیونکہ وہ ان چیزوں کو بنا رہے تھے. But I don't know, Mr. Trump certainly fails to understand these things. وہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک انورٹ اکانومی بن جائیں یا پوری دنیا انورٹ اکانومی بن جائے اور ہم ایکسپورٹ کریں اور ہمارا بیلنس آف ٹریڈ برابر ہو جائے.
یہ بات تو تب سمجھ آتی ہے کہ جب پروڈکشن سٹارٹ ہو گئی ہو. ابھی تو سوچ رہے ہیں اس بارے میں کہ ابھی آئے گی، فیکٹریاں لگیں گی، فیکٹریاں چلیں گی، وہ سامان بنے گا.